बैतुल मुक़द्दस मस्जिद नबवी मस्जिदुल हराम यानी मक्का तो मदीना बेचु मस्जिद कूफा बेचु हायर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यमन चौन जायन नमाज परनस इजाजत इंसान कामिल परतन या कसर परतन फरमोनस आगा मस्जिद कूफस मज मोहम्मद बिन अम्मार करान अक खत के जरिए इमाम रिज़ा मालूम कि बह परा फरादा कि बह पर जमात सान इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमावान अस्सलातु फी जमाअत अफदल मज बेहतर पर नमाज जमात सान यह सारे खुत बेहतरीन इबादत इथे पे इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इथे पे रिवायत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मन हाफिज़ अलल जमात हैसुमा काना मर्रा अला सिरात कल बर्क़िल अमा फ़ी अव्वल ज़ुमरत मअ साबिक़ीन व वजहु अज़उ मिनल क़मरि लैलतल बद्र व काना लहु बिकुल्लि यौमिन व लैलतिन युहाफ़ज़ु अलैहा सवाब शहीद। पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावान युस शख्स अल्हम्दुलिल्लाह तोही वारकार नमाज जमात परनुक पाबंद आसे सो हसा क़यामतुक दोह तिथ पट पकि सु पुलिस रातस यिथ पट पकान पावर मसलन वनी त्रावन उड़ी मन सुच चश्म जदन मज पावर योतत इथे पे युस शख्स नमाज जमात परनुक पाबंद आसि यह तरी तिथे पे पुल सिरातस अम पत फरमावान अम सुन गुजर आसि बे अम सुन बुथ आसि 14 जून हूँ प्रजलान युस शख्स दोह रात 5 नमाजन हंदन अवकातन आसि हिफाजत करान हिफाजत मसलन तुझ वनकस अल्हम्दुलिल्लाह दोपहरस ते परान शामस ते परान सुबह चूंकि वनकस कम तौफीक बना मगर तम पत नमाज वक्तस पे परान फरमावान यह नमाज जमात युस तुम अदा करान अत हसा अकिस शहीद सुंद खूनुक तम शहीद सुंद दर्ज दिवान अल्लाह तबारक व तआला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। बस नमाज जमातस मुहाफिजत करन वारिया ज़रूरी लिहाजा इंसान गछ कोशिश कर नमाज गछ जमात सान बजा अन। रात कोर मे तुनिस खिदमतस मज अर्ज कि यम जन नमाज मज या कलाम यी न मान कहें यानी बेजा कलाम गछ सह मान कहें तथ मज वे मे 5 चीज़ अ गई सलावात बे गो सलाम जवाब बे गई जिक्र बे क्या कोर मे अर्ज अगर कंस पोंद पे सह कर अल्हम्दुलिल्लाह इस परोस यरहमुकुल्लाह बे पूछम क्या अहसन कुरान आयात अगर कह पर सिर्फ सजद सूर न तमिक सोरे सज तमिक आयत आज कर तुनिस खिदमतस मज अर्ज ढे पट कि युस जन इंसान युस जन नमाज परान अमिस नमाज गुजार सुन लिबास क्युत गछ लिबास सारी खुद इम्पार्टेंट अक गो साफ ब्या गो पाक थो याद साफ यानी माल गछ कह गछ लारियोमुत आसन इंसान सह साफ करान मगर ब्या गो पाक कंस आसि वेल ड्रेस लगित मगर यह आसमिस पनुन यह आसन चूर ओनमुत पगह नेरन हाज सब हजस एहराम निन लगित माशाअल्लाह यह एहराम गछ आसन अमिस पाक तो साफ साफ अगर न माल पे पकि इत पे तुम अल्लाह ताला करिन सारे हज बैतुल्लाह नसीब यम गमत आसान पता यानी इन 3-5 दुहन तथ पत र्ख खोतमुत मगर पाक आसान साफ आसान मगर पाक आसान लिहाजा अगर अमिस एहरामस मज अख पन दाव खुम्स यह हज क्या बातिल या नमाज गुजारस मसलन मे अबाई मज लोगमुत कुन जाय टुक मे दिस टेब सस तथ खुम्स कड़ित तथ पन दाय नमाज बातिल
لہذا یہِ نٮ۪ماز تَوَے کیٛازِ چھِ أسۍ دَپان سٲنۍ نٮ۪ماز ہے أسے پَران أسۍ کیٛازِ بیٚیہِ گۄناہ کَران چوٗنٛکہِ أسۍ چھِنہٕ یِمَن چیٖزَن تَوَجوٗ کَران کِہیٖنۍ مثلاً ماشاء اللہ تُہۍ چھِو یورٕ یِوان الحمدُاللہ تُہۍ چھِو بَڑٕ مُحزب اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت یُتھُے یور یِوان نیٚبرٕ کَنۍ چھُ آسان بوٚڑ اَمبارا اَکھ یِوان سُہ کَڑان 10 ہٕنٛز لَتھ تہٕ پَکان پیٚٹھۍ أمِس چھےٚ یہِ نٮ۪ماز صحیح اِمام خُمینی اللہُ مقامُ گوٚو أکِس جایہِ اللہُمَ صلی علی محمد تِمو وٕچھ أمِس اوس فاتحہ اوسا پَرُن کیٛازِ تہِ چھُنہٕ بوٗٹَن ہٕنٛز اَمبار نیٚبرٕ کَنۍ دوٚپُن اگر بہٕ پَکہٕ اَتہِ چھُ کٲنٛسہِ نَتہٕ کٲنٛسہِ ہِنٛدِس بوٗٹَس پٮ۪ٹھ لَتھ سُہ زَن اوسُم نہٕ رٲضی اِمام درٛاو اَتے پٮ۪ٹھ واپَس دوٚپُن بہٕ اَژٕ نہٕ فاتحس کیُن اِمام اوس نہٕ بُتھ ہاونہِ گژھان کینٛہہ اِمام اوس لِلہ گژھان لہٰذا مَسلہٕ أسۍ درٛاے نٮ۪بر الحمدُاللہ ییٚتہِ چھُ اِنتِظامیہَن بَنومُت أنٛدرٕ کَنۍ بوٗٹھ تھاونٕچ جاے تہِ أسۍ ہٮ۪کو تُلِتھ اَتھٕ سۭتۍ تُلِتھ تھاوو اَتھ منٛز کیٛازِ بیٛاکھ تہِ گژھِ نہٕ گۄنہَس منٛز مُبتلا پانہٕ تہِ گژھِ نہٕ پَتہٕ اِنسان یورٕ گٔژھِتھ پَرِ تٔمِس 7 پیٖرٮ۪ن مثلاً یورٕ درٛاو کانٛہہ أمۍ سُنٛد بوٚڑ کھۄر اوس ہوکُن آمُت چھَکنہٕ اَصل أمِس گژھِ یہِ نٮ۪ماز جماعتٕے مٔشِد سُہ آسہِ گۄڈٕ ہُمِس 7 پیٖرِ کھالان بٔٹھِس پٮ۪ٹھ غلطی کٔمِس چھِ پانَس لہٰذا کوٗشِش ٲسِو کَران اِنسان چھُ مُحزب یِتھَے پٲٹھۍ بَنان مثلاً یہِ سٔجدٕ گاہ چھُ ییٚتٮ۪تھ بہٕ اوسُس أکِس مسجِد منٛز تَتہِ ٲسۍ تِم ماشاء اللہ تِتھۍ مُحزب تِم ٲسۍ تھاوان پَنُن پَنُن سٔجدٕ گاہ ژوٗرِ گرا ٹاٹَن تَل گرا ہُتٮ۪تھ مےٚ وٕچھ نہٕ ییٚتہِ کینٛہہ فِلحال خیر تُہۍ بوٗزِو پَتہٕ ییٚلہِ اورٕ ٲسۍ نہ یِوان پَتہٕ اوس گژھان کَڑان اوس پَنُن یہِ پَتہٕ ووٚن مےٚ تِمَن دوٚپمَکھ ہے تۄہہِ چھُوا مَسلہٕ پِرٛژھمُت کٲنٛسہِ دوٚپُکھ نہ حظ یہِ چھا چون سٔجدٕ گاہ دوٚپُن نہ یہِ چھُ مسجِد ژٕ کیٛازِ ژوٗرِ تھاوان اگر بیٚیہِ کٲنٛسہِ آسہِ نٮ۪مازٕ پَرٕنۍ یہِ روٗد أتھی ژٕ چھُکھ غٲصِب دوٚیِم وۄنۍ اگر ژےٚ پَنُن چھُے ژٕ أنِتھ گرِ جاے نٮ۪ماز وۄنۍ سا کٲنٛسہِ اِجازتہٕ تھٲوٕتھ ژےٚ لُکَن ہٕنٛدِس زٔمیٖنَس منٛز یہِ سامان پَنُن ژےٚ چھُیا مُتوٲلۍ دیُتمُت اِجازت ژےٚ چھُیا اِمامَن دیُتمُت اِجازت لہٰذا مسجِدٕچ منٛز چھُنہٕ پَنُن تہٕ ہُمۍ سُنٛد اَتہِ چھُ آسان سٲلِم وقفے خاص یہِ چھُ مسجِد ہُنٛد وقف لہٰذا اَتھ جایہِ کیٛاہ چھُ اگر سٔجدٕ گاہ تٔسبیٖح کُنہِ جایہِ تھٲوٕن پَتہٕ پَرِ نٮ۪ماز نہ یہِ غاصِب ہے تیٚلہِ کیٛاہ چھُ أمِس کَرُن نہ پنٛنہِ جایہِ تھاوِ سٔجدٕ گاہ وۄنۍ اگر أمِس یوٗتاہ چھُ خیال نہ یَتھ سٔجدٕ گاہَس کَرَن خراب یا تٔسبیٖح أنۍتَن گرِ چَندَس منٛز ییٚلہِ أسۍ سفرَس چھِ نیران بہٕ اوسُس پٔتمہِ لَٹہِ تہِ زوارَن دَپان اگر سٲلِم گژھو مُشِد پونٛسہٕ تہِ مگر موبایل تہٕ چارجَر گژھو نہٕ مُشِد نَتہٕ چھُ اِمامِ حسن عسکری علیہ السلام فرماوان مومِن سٕنٛز علامت چھِ یہِ سُہ گژھِ خاکَس پٮ۪ٹھ کَرُن أسۍ واتان اَیرپوٹ اَتہِ نہٕ آسان سٔجدٕ گٲہی کٲنٛسہِ یہِ گوٚو حال حٲج صٲب یہِ گوٚو زوار صٲب أمسٕے چھُنہٕ آسان سٔجدٕ گاہ بِچٲرِس چَندَس یہِ چھُ اَکھ بوٚڑ اَفسوٗس لہٰذا یُس یہِ لِباس چھُ بہٕ اوسُس کَران لِباسٕچ کَتھ لِباسَس کٔژ چھُ 5-6 شرط چھِ ییٚتٮ۪تھ فرماوان اَکھ یہِ گژھِ پاک آسُن اگر کٲنٛسہِ عمدن بدن یا لِباس نجِس کوٚر تٔمِس چھِ نٮ۪ماز بٲطِل عمدن مثلاً نٮ۪ماز چھِ پَران توٚچھُن اَتہِ آو خوٗن یہِ پیوٚو لِباسَس یہِ نٮ۪ماز چھَس بیٛاکھ گوٚو نہ نٮ۪ماز چھُ پَران أمِس باسیو خوٗن آو یہِ کَڑِ رُمال دی بٕتھِ اگر باسیوس نہ أمِس چھِ نٮ۪ماز أتھی ژَٹٕنۍ کینٛہہ چیٖز چھِنہٕ لِباس منٛز یِوان سُہ وَنہٕ بہٕ وٕنی دوٚیِم مُباح گژھِ آسُن اَکھ گوٚو پاک یعنی اَتھ گژھِ نہٕ نجاست آسٕنۍ ظٲہری بیٚیہِ گوٚو مُباح کٲنٛسہِ ہُنٛد لِباس گژھن نہٕ ژوٗرِ نِتھ آسُن لوگمُت کِہیٖنۍ مثلاً گرِ چھُ یا مثلاً بیٚیِس جایہِ تُلُن اَبیا تہٕ لٲجِن یا تُلُن یَزار تہٕ لوگُن بیٚیہِ سُنٛد یہِ نٮ۪ماز چھُس بٲطِل یا خۄدا نخواستہٕ ژوٗرِ آسن یہِ پونٛسہٕ اوٚنمُت پَتہٕ آسن أتھۍ اوٚنمُت لِباس حقوٗق ناس تَتھ منٛز یِوان ترٛیٚیِم مۄردار سٕنٛدِ اجزاز گژھِ نہٕ آسُن بَنیومُت مۄردار کٔمِس چھِ وَنان مثلاً گاو چھُ اَسہِ ذبح کَرٕنۍ یہِ چھُ حلال مگر یہِ مۄیہِ پانَے پَتہٕ تُلہٕ بہٕ أمۍ سٕنٛز کھال اَتھ بَناو بہٕ جاکٮ۪ٹ اَتھ بَناو بہٕ کوٹ اَتھ بَناو بہٕ بیلٹ مۄردار ہاں اگر وۄنۍ حرام گوشت اوس تیٚلہِ چھُ چاہے سُہ مٲرۍوُن یا مَرِ تَمہِ پَتہٕ چھُ تٔمۍ سُنٛد حرام مگر بیٛاکھ گوٚو حلحل جانوَر تہِ اگر پانَے مَرِ یہِ چھُ مۄردار مثلاً ہِرَن اوس پَکان یہِ موٗد پانَے اَسہِ تُج أمۍسٕے باقٕے چیٖز بَنوو بیلٹ تَوَے چھِنہٕ اَکثر أسۍ برٛونٛہہ عُلما تِم یعنی سٲنۍ بُزرگ تِم ٲسۍ بیلٹ تھاوان کٔڑِتھ کیٛازِ تِم ٲسۍ دَپان چوٗنٛکہِ یہِ بیلٹ چھُ بَنیومُت کُنہِ
मसलस बनियोमुत ठीक लेदर आसान तवे तम कर एहतियात तम बेलट ान कड़ित तो तमे मौके फरमाओ मरदार सुन चूरिम यम हैवानात आसन हराम गोश्त ये मे ओतान अर्ज कोर हराम गोश्त कुछ होन सोर अम सदिस अजजास कह लिबास बनियोमुत अत मज तको नमाज पढ़ित कहें इथे पे खार मकरू मगर तम पे लिबासन खार हेको जबे शरी कर मकरू गड़े फरमान मर्दन खतर अब्रिशम खालिस बे सोन साफ तो कर सोन गिलट खालित तुम अरबन अबा लगित तथ अगर सो सोन गिलट सोन तेल बे गो आर्टिफिशल सह मसल सोन गिलट अत मज नमाज हाँ आ बिल्कुल अब्रिशम आय जनान खतर कहन मसल तिम सोन सज गिलट या सिर्फ तिम अक्सी चीज ख्याल तमें लिबास मज गि जिसम यून अथ तथ मसल मर्दस कूता वाजिब छुपावन नमाज मज कूता छुपावन वाजिब पन पान 17 औरत यानी अत आमुत ब्रिहिम तो पतिम यानी कुबलो दुबल ये लागान कित निकर ना निकर हूर सो कित तथ क्या स्विमिंग पूलस मज लागान अक्सर ये पे सह कट अगर युत तमिस नमाज सही मगर सह बेअदब इंसान इस पे खुदायस ब्रो कद मगर नमाज बातिल जन वाजिब तिम योत तान पर्द कर यह गि ये खोर यम गन बंद बे गीचहन यल हता अगर कह बेन सन कूर सन मोज सन गर नमाज परान दरवाज अंदर कुलुफ मस वाल गसन नबर यह वनु गर क्या अक्सर वुच तम साड़ लग मस अड़न द्राम या ये द्राम ना मे वुच अत ईरानस मज जवार खसूसन पाकिस्तान तिमन पता बिचान ये लागान ये थवान तम हाफ स्लीज लगित तिमन पे हरम ान कड़ित गो चादर लगो पे तिमन यह पता कहें कि यह छुपावन वाजिब लिहाजा यह गम जन अथ कलाई अमि हर गसन यल कहें जनान न गन खोर तवे जन हज कर गसन मस्तूरात तिमन वाजिब मोज मगर मर्दस मोज लागुन हराम तमिस गि बूट तमिस लागन सो चपन सो दुलंजल मोज गरस मज ना ये नामहरम वुस अलबत्ता नमाज वि छुपावन वो जन अगर तिम तिम चादर सह कित पे यानी खोर गसान तथ मज बंद वह अगर सन फिराक यजार सह ये लिहाजा वाजिब मोज लागुन या मसलन मे वो लड़ी वो हाँ नमाज चादर दुम सह ये पे योत तम बराबर सह जमीनस पे सह हूर अहन तम नमाज चादर लिहाजा यम 6 चीज मे अर्ज कोर पाक गसन मुबाक गसबी गसन मरदार सदिस मज गसन बनियोमुत हराम गोश्त सुन गसन बे पीचम मर्दन खतर अब्रिशम खालिस तो बे सोन और जन खतर अत कहें इश्कल इल्ला तिमन गस लिबास